آئیے ناظرین شیخ محترم سے اپنا اگلا سوال کرتے ہیں. شیخ محترم, ہمارے معاشرے کو, ہمارے سماج کو کس طرح رمضان کا استقبال کرنا چاہیے؟ استقبال کے تئیں بہت سی باتیں پہلے گزر چکی ہیں اور میں نے اس میں خاص طور سے تین چیزوں کا ذکر کیا تھا کہ ہر مومن اپنے دل کو پاک صاف کر لے, اپنی نفس کو پاک کر لے اور اپنے گھر کے ماحول کو صاف ستھرا بنا لے اور اپنی زندگی کو محدود کر لے ایسی جگہوں سے اور ایسی اشیاء سے جو اس کے روزے کو متاثر کریں, اس کے عبادات اور بندگیوں کو اس کو متاثر کریں. تو میں یہ کہوں گا کہ صرف اور صرف عبادات اور بندگیوں کے ذریعے سے اس مہینے کا استقبال ہونا چاہیے, اس کے لیے کوئی اضافی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اس مہینے کا استقبال عبادات بندگیوں سے خلوص اور للہیت کے ساتھ اس چیز کا انتظار کرنا چاہیے اور یہ مہینہ حاصل ہونے کے بعد اس مہینے کی آمد پر ہر آدمی کو چاہیے کہ اس طور پر اپنی عبادات کو انجام دے اور اس مہینے کا استقبال